دیکھیں مائیں بچوں سکول بھیجتی ہیں تو صبح ماں بچے کو اٹھاتی کہ بیٹا اٹھو سکول کا ٹائم ہو گیا اور بچہ جانا نہیں چاہتا بعض کا تو ماں کبھی تھپڑ نہیں مارتی میں نے کم از کم چھوٹے بچوں کو سکول نہ جانے پر تھپڑ پڑتا ہوا نہیں دیکھا ماں کہتی بیٹا اٹھو سکول کا ٹائم ہو گیا تو بیٹا کہتا ہے میں نے نہیں جانا میرا دل نہیں کر رہا میری طبیعت نہیں ٹھیک تو ماں فوراً سے اپنا انداز بدلتی اور ماں کہتی بیٹا اٹھو نا یہ دیکھو تمہارے بابا لنچ تمہاری مرضی کا رات کو لے کر آئے تھے میں تمہیں ٹیفن میں پیک کر کے دیتی میرا بیٹا اٹھو نا میں تمہیں فلاں کارٹون والی سی ڈی بھی منگوا کے دوں میرے بیٹا اٹھو نا میں تمہیں فلاں گھر میں کرکٹ کھیلنے کے لیے بھیجوں میں نے یہ خود جملہ سنا کہ ماں کہہ رہی تھی بیٹا اٹھو نا سکول جانے کے لیے تو میں تمہیں پھر موبائل پر گیم بھی کھیلنے کے لیے دوں ہمیں پتا بچے کی کمزوریاں کہاں کہاں پہ ہیں ہم وہ سارے حربے استعمال کرتے ہیں اور محبت کے لہجے میں 10 منٹ ماں لگاتی ہے صبح کے وقت اور وہ بچہ جو کہہ رہا ہوتا ہے میں نے سکول نہیں جانا ماں 10 منٹ میں اٹھا کر اس کو تیار کر کے 7:30 سکول بھیج دیتی ہے کاش کے یہ 5-10 منٹ محبت کے صبح فجر کی نماز کے لیے بھی ماں لگا لیتی تو پھر بچہ اٹھ کر مصلی بھی بچھا لیتا یار کل کی ماں نے یہی تو کیا تھا جب بابا فرید کے نماز کے دن قریب آگئے تو ماں نے یہی تو ماحول بنایا تھا گھر کا اور کتنی خوبصورت ترغیب دی کہا بیٹا فرید جو نماز پڑھتا ہے نا رب اسے شکر کی پڑیا بھی دیتا بس اتنی سی بات کہی تو بچے کا ذہن بن گیا اب بچے نے وضو کرنے کے لیے جانا تو چپکے سے مصلے کے نیچے شکر رکھ دی نماز پڑھنی تو جیسے مصلا ہٹانا تو دیکھنا جیسے شکر مل جانا ماں خوش تھی کہ مالک تیرا شکر ہے کہ میرا فرید وقت سے پہلے نمازی بن گیا اور بیٹا خوش تھا کہ آج کے بعد شکر ماں سے مانگنی نہیں پڑے گی جب شکر چاہیے اس کے حضور جھکے میں شکر خود عطا کرتا کاش کہ ہم اپنی اولادوں کا یہ نظریہ اور یہ عقیدہ بنا دیتے شکر حاصل کرنا ہو تو دائیں بائیں بھٹکنے کی ضرورت نہیں جس نے شکر کو پیدا کیا اسی کے حضور سجدہ کر لو کاش ہم اولادوں کو یہ نظریہ تو دیتے کہ بیٹا دولت کے پیچھے نہیں بھاگنا رزق کے پیچھے نہیں بھاگنا جب رزق کی کمی ہونے لگے راضی کی بارگاہ میں جھک جایا کرو ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے 1000 سجدے سے دیتا ہے بندے کو نجات اللہ اکبر ماں خوش تھی کہ میرا بیٹا نمازی بن گیا اور بیٹا خوش تھا کہ اب کسی سے حاجت نہیں رہتی جب شکر چاہیے اور مصلی بچھاؤ تو شکر وہ مالی خود عطا کرتا ہے ایک دن ماں گھر سے باہر نکلی تو واپس پلٹنے میں تاخیر ہو گئی دل دھڑکتا رہا کہ مالک آج کیا بنے گا آج تو مصلے کے نیچے شکر نہیں رکھی ہے اور اگر آج شکر نہ ملی تو کہیں میرے فرید کا نمازوں سے دل ٹوٹ نہ جائے ماں دعائیں کرتی رہی کہ مالک تو جانتا ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا تھا میں اسے تیری بارگاہ کا نمازی وقت سے پہلے بنانا چاہتی تھی ماں دعائیں کرتی رہی جیسے گھر واپس پلٹی تو آتے ہی پہلا سوال کیا کہ بیٹا فرید نماز پڑھ لی تھی تو کہا ہاں ماں نماز تو پڑھ لی تھی لیکن کہا بیٹا لیکن اب ماں کا دھڑک رہا تھا کہ بیٹا پتہ نہیں کیا کہے گا تو بیٹے نے مسکرا کے کہا ماں لیکن جو آج شکر کا لطف آیا وہ پہلے کبھی نہیں آیا تھا آج شکر بھی اور طرح کی تھی ماں آج نماز کا سجدہ بھی اور طرح کا تھا یار کل کی ماں نے شکر کے لالچ میں اتر زمانے کو فرید الدین گنجے شکر نہیں بنا کے دکھایا تھا آج کی ماں تو پڑھی لکھی ہے آج کی ماں کے پاس تو بڑی بڑی یونیورسٹیز کی ڈگریاں ہیں یار آج کی ماں بھی کم نہیں ہے آج کی ماں ڈاکٹر بناتی بیٹے کو کہ نہیں بناتی آج کی ماں بیٹا انجینئر بنا کے دکھاتی کہ نہیں دکھاتی وہ اتنی موٹی موٹی اور ضخیم کتابیں بچے شوق سے پڑھتے ہیں کل کو کوئی اس کا انٹرویو لیتا ہے اور پوچھتا ہے یہ آپ جج بن گئے آپ ڈاکٹر بن گئے آپ یہ سرجن بن گئے تو یہ کس طرح ہو گئے تو بچے مسکرا کے فخر سے کہتے ہیں یہ سب کچھ میری ماں کی محنتوں اور دعاؤں کا نتیجہ ہے یار ماں چاہے تو بیٹا ڈاکٹر بنتا ہے ماں چاہے تو بیٹا انجینئر بنتا ہے مجھے بتاؤ اگر ماں چاہ لے تو پتر نمازی نہیں بن سکتا یہ بن سکتا ہے لیکن کاش کے مائیں اس بات پر توجہ دیں اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے جزاک اللہ